اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا نبينا مولانا محمد وسلم صلوا عليه والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم. عنبری زلف والا ہمارا نبی، عنبری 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 زلف والا ہمارا نبی، روشنی کا حوالہ ہمارا نبی، روشنی کا حوالہ ہمارا نبی، زبدہ کملی والا ہمارا نبی، زبدہ کملی والا ہمارا نبی، سب سے اولا وہ آلہ ہمارا نبی، سب سے اولا وہ سب سے اولا وہ آلہ ہمارا نبی، دونوں عالم کا دوہا ہمارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دوہا ہمارا نبی. یہ بھی شعر فرمائے، مجھے دعاؤں سے نوازا. در پہ گئے روح کے در پہ گئے روح کے زحمت نہ فرمائیے، بھگلے مدینے چلے جائیے، بھگلے مدینے چلے جائیے، کوئی دیکھتا ہے تو سامنے لائیے، کوئی دیکھتا ہے تو سامنے لائیے، کون دیکھتا ہے دیکھتے کو منہ چاہیے، کون دیکھتا ہے کون دیکھتا ہے دیکھتے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، اور جن کے صدقے میں پلتی ہے کل کائنات. دل پہ لگے یا اچھا لگے سبحان اللہ ماشاء اللہ ضرور بولیے آپ. جن کے صدقے میں پلتی ہے کل کائنات، خلد میں جائیں گے ہم سبھی ان کے ساتھ، خلد میں جائیں گے ہم سبھی ان کے ساتھ، ان کے صدقے ملے گی یقیناً نجات، ان کے صدقے ملے گی یقیناً نجات، اور جن کے قلبوں کا دھوپن ہے آپ حیات، جن کے قلبوں کا جن کے قلبوں کا دھوپن ہے آپ حیات، وہ جانے مسیحا ہمارا نبی ہے، وہ جانے مسیحا ہمارا نبی ہے، وہ جانے مسیحا ہمارا نبی ہے، وہ جانے مسیحا ہمارا نبی. بڑی تیزی کے ساتھ آخری شعر. مجھے تخلیق کونین مختار کل، پورا مطلب بولے سبحان اللہ. مجھے تخلیق کونین مختار کل، حاکم جن و انسان مختار کل، حاکم جن و انسان مختار
अलग से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी, और रसूलों से आला हमारा नबी, हमारा नबी, हमारा नबी। मोहतरम हज़रात, अभी आपके सामने जनाब कारी शहजाद आलम साहब मुनफरिद लबो लहजे में बारगाह रिसालत बाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपने अक़ीदत का इज़हार कर रहे थे और आप हज़रात उन्हें दादो तहसीन से नवाज रहे थे और नज़र भी पेश कर रहे थे। ये जानते हैं ये नज़र क्या है? नज़र की हमारे तरीक़त की राह में बड़ी अहमियत है। ये नज़र किसने दिया था? हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना शरीफ सुनते हुए हज़रत हस्सान बिन साबित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को नज़र पेश किया था, और जो काम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया हो वो नज़र है, उसकी कितनी अहमियत है। तो उस नज़र को कहाँ रखा सूफिया किराम ने? सर पे रखा। जब भी वो कव्वालों के सामने जाते हैं तो उस नज़र को लेकर के बड़े अदब के साथ जाते हैं और बड़े सलीके से, बड़े करीने के साथ कव्वाल के सामने पेश करते हैं। इस वास्ते से नहीं बल्कि इस वास्ते से कि इस नज़र की निस्बत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से है। लिहाजा उस नज़र को जो है छिटकते फेंकते नहीं है, क्या करते हैं? नज़र को बड़े सलीके से सजा करके अदब के साथ कव्वाल के सामने, नातख़्वां के सामने पेश किया जाता है। हमारे यहाँ दस्तूर भी है, तरीक़ा भी है और हम लोग को बचपन से सिखाया गया है। यहाँ आते आते सीखते सीखते एक अरसा गुजर गया है, दाढ़ी भी सफ़ेद हो गई है। हमने अपने बुजुर्गों से यही देखा है कि उन्होंने नज़र को बड़े अदब के साथ जो उसको पेश करता है उसको पेश किया करते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि जब यहाँ से हम घर जाएंगे तो कुछ न कुछ सीख के जाएंगे, कुछ न कुछ देख के जाएंगे, ताकि हमारी ज़िंदगी कामयाब रहे। जिस मकाम पे भी, जिस राह का भी हम मुसाफिर बने, उसमें हमें कामयाबी मिलती हुई नजर आए। अब मैं एक और नातख़्वां को आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ, जिससे मेरी मिराद जनाब कारी मिरादुद्दीन इस्माइली साहब से है। मैं बड़े दिल के साथ उनसे गुजारिश करता हूँ कि आप तशरीफ़ ले आएँ और बारगाह रिसालत बाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अपनी अक़ीदत का इज़हार फरमाएं। नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, हमारा या रसूल अल्लाह। नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, हमारा या रसूल अल्लाह। नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह, और नहीं है कोई दुनिया में हमारा या रसूल अल्लाह। हमें तो आप ही का है सहारा या रसूल अल्लाह, सहारा या
رسول اللہ ہمیں تو آپ ہی کا ہے سہارا یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ اور شیر سنانا فرمائیں اور تڑپتا ہے یہ دل میرا ترستی ہے میری آنکھیں تڑپتا ہے یہ دل میرا ترستی ہے میری آنکھیں ارے بلا لو اب مدینے میں خدا رایا رسول اللہ خدا رایا رسول اللہ بلا لو اب مدینے میں خدا رایا رسول اللہ خدا رایا رسول اللہ اور خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو اور خدا جب تم سے فرمائے کہ لاؤ اپنی امت کو میری جانب بھی کر دینا اشارہ یا رسول اللہ اشارہ یا رسول اللہ میری جانب بھی کر دینا اشارہ یا رسول اللہ اشارہ یا رسول اللہ آقا دل میں ہے آرزو وہ جو رو دل میں ہے آرزو وہ جو رو پھر تلاوت کا کتنا مزہ آئے گا دل میں ہے آرزو وہ جو رو پھر تلاوت کا کتنا مزہ آئے گا سامنے ہو اگر روح خیر البشر مجھ کو ایسے ہی بیمار رہنے دو تم نہ دوا چاہیے نہ دعا چاہیے مجھ کو ایسے ہی بیمار رہنے دو تم نہ دوا چاہیے نہ دعا چاہیے میری لینے خبر آقا آئے اگر میری لینے خبر آقا آئے اگر پھر عیادت کا کتنا مزہ آئے گا دل میں ہے آرزو وہ جو رو پھر تلاوت کا کتنا مزہ آئے گا سامنے ہو اگر اب ظلمت کے کالے بادل منہ اپنا چھپانے والے ہیں
چھپانے والے ہیں کہ اب ظلمت کے اب ظلمت کے کالے بادل منہ اپنا چھپانے والے ہیں جبریل نے یہ اعلان کیا جبریل نے یہ اعلان کیا اب آقا آنے والا جبریل نے یہ اعلان کیا اب آقا آنے والے ہیں مانا کی بوتلیں دھوپ کری میدان قیامت میں لیکن مانا کی بوتلیں دھوپ کری میدان قیامت میں لیکن کہ مانا کی بہت ہے دھوپ کری میدان قیامت میں لیکن سرکار غلاموں کو اپنے سرکار غلاموں کو اپنے دامن میں چھپانے سرکار غلاموں کو اپنے دامن میں چھپانے والے ہیں آخری شعر سرکار کو پاک کی بارگاہ میں حاضر کرتا ہوں سماعت فرما لیں محبت سے بولیں یا رسول اللہ یہ سچ ہے بہت بیمار ہوں میں کیوں فکر کروں ان کے ہو کے یہ سچ ہے بہت بیمار ہوں میں کیوں فکر کروں ان کے ہو کے یہ سچ ہے یہ سچ ہے بہت بیمار ہوں میں کیوں فکر کروں ان کے ہو کے جب میرے پیا غوث اعظم جب میرے پیا غوث اعظم مردوں کو جلانے کس کو اپنی طلب سے سوا چاہیے کس کو اپنی طلب سے سوا چاہیے کس کو اپنی طلب سے سوا چاہیے آقا آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے آپ جیسے ہیں ویسی عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے اور بڑی تیزی کے ساتھ یہ شعر بھی حاصل کرتا ہوں سماعت کر لیں ذرا محبت سے کہیں سبحان اللہ ایک قدم بھی نہ ہم چل سکیں گے حضور بات سچی ہے نا وہ چلانا چھوڑ دیں تو کوئی چل سکتا ہے کیا
نہیں چل سکتا نا، ذرا محبت سے کہیے سبحان اللہ۔ ایک قدم بھی نہ ہم چل سکیں گے حضور، ایک قدم بھی نہ ہم چل سکیں گے حضور، ایک قدم بھی نہ ہم چل سکیں گے حضور، ہر قدم پر کرم آپ کا چاہیے، ہر قدم پر کرم آپ کا چاہیے، ہر قدم پر کرم آپ کا چاہیے۔ اتنے پڑھے اللہم صلی سیدنا مولانا محمد مادر الجود والکرم والہ الکرام وطہ الکریم مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ میرے لیے بڑی سعادت کی بات ہے کہ حضرت شاہ رضا کی چوکھٹ پہ کھڑا ہو کر چند معروضات پیش کرنے کی بصارت حاصل کر رہا ہوں، اور جو بات میں عرض کرنے جا رہا ہوں یہ خود کو اپنی تقریر کو مستند کرنے کے لیے، یہ مشائخ کا علماء کا حکم غفیر یہاں ہے، اور میں جانتا ہوں کہ جب زیادہ حضرات رہیں تو کتنی دیر بولنا ہے، اس لیے بس مختصر معروضات پیش کر کے گزر جاؤں گا۔ اللہ کے ولی کے آستانے پر ہم آج اس کی پہلی محفل اور آغاز محفل میلاد مصطفیٰ سے ہو رہا ہے، پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی میلاد اور اس سے اس محفل کا آغاز ہے، تو میں نے بہتر سمجھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کچھ اوصاف آپ کے سامنے میں نے جس آیت کی تلاوت کا شرف حاصل کیا، اللہ جل مجدہ کریم ارشاد فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اے محبوب ہم نے آپ کو سارے جہان کے لیے رحمت بنا دیا۔ وہ ہر عالم کی رحمت ہے، کسی عالم میں رہتے ہیں، وہ ہر عالم کی رحمت ہے، کسی عالم میں رہ جاتے ہیں، یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند ہے، ہماری ان کی غلامی کا پٹا ہے، یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے۔ عزیزان گرامی وقار، ہمارے آقا رحم و کرم بن کے ہیں، اور حضور جب تشریف لائے تو حضور نے معاشرے کے سب سے دبے اور کچلے لوگوں کو اٹھایا اور بلند کیا۔ سب سے بڑا خاصہ کیا؟ عمرہ کو تو سب پوچھتا ہے، وی آئی پیز کو تو سب پوچھتا ہے، غریبوں کی دلجوئی کون کرتا ہے؟ پیغمبر اعظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے غریبوں کی دلجوئی فرمائی۔ سماج میں، معاشرے میں جو سب سے کمزور لوگ تھے اس زمانے میں، جن کی کوئی بات نہیں سنی جاتی تھی، جنہیں کوئی اہمیت نہیں دی جاتی تھی، پیغمبر اعظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کا رتبہ عرش سے بھی زیادہ بلند فرما دیا۔ ایک کو مثال دیتا ہوں، حضور رحمت بن کے تشریف لائے۔ حضور کس کے لیے رحمت بن کے آئے؟ اس بیٹی کے لیے رحمت بن کے آئے جو حضور کی آمد سے پہلے زندہ درگور کر دی جاتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں ہم میلاد کیوں منائیں؟ ہم نے کہا آپ منائیے چاہے نہ منائیے، وہ بیٹی ضرور منائے گی جسے پیغمبر اعظم نے زندگی عطا فرمائی ہے، اور حضور اس معاشرے میں جہاں بیٹیوں کو زندہ درگور کیا جا رہا ہے، پیغمبر ارشاد فرماتے ہیں اے لوگوں تم اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کرتے ہو، سنو فاطمہ تو بضعۃ منی، محمد عربی کی بیٹی فاطمہ تو محمد کے جگر کا ٹکڑا ہے۔ عزیزان گرامی وقار، آج دنیا میں جتنی بیٹیاں اپنے باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اپنے باپ کے جگر کا ٹکڑا ہے، یہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ یتیموں کو کون پوچھتا ہے؟ لوگ کہتے تھے منحوس ہے، اس کی وجہ سے اس کے باپ کا انتقال ہو گیا، حالانکہ نحوست کا اس میں کوئی دخل نہیں، یہ تو اللہ کا فیصلہ ہے، جب جس کا وقت پورا ہو جائے گا اسے جانا ہے، کسی کے چلے جانے سے کوئی منحوس نہیں ہو جاتا، لیکن یہ معاشرہ ہے جو چیز اس میں رائے گا ہو جائے۔ تو اس دور میں بھی یہی حال تھا، یتیموں کو لوگ بہت ہی نیچی نظر سے دیکھا کرتے تھے۔ پیغمبر اعظم
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगों सुनो, जो यतीम के सर पर दस्ते शफ़क़त रखता है, कल मैदान महशर में मैं और तुम ऐसे रहेंगे जैसे ये दो उंगलियां साथ रहती हैं। अजीज़ान गिरामी, बताइए कहाँ यतीमी जिल्लत थी, कहाँ पैगंबर आज़म ने उसे इज्जत का अर्श अता फरमा दिया। और आइए देखिए, मुआशरे में सबसे कमजोर तबका कौन है? मजदूर का तबका है। आज भी कहीं कहीं आप सुनते होंगे बदुआ मजदूरी कराई जाती है। उस जमाने में गुलामी कराई जाती थी। लोग जबरदस्ती किसी कमजोर को पकड़ लेते हैं और उससे काम कराते रहते हैं, काम कराते रहते हैं, उसका मुशाहिदा नहीं देते, उसका मेहनताना नहीं देते, उसकी मजदूरी नहीं देते। बताओ, क्या वो मजदूर उस पैगंबर की आमद का जश्न नहीं मनाएगा, उसकी आमद की खुशियां नहीं मनाएगा जिस रसूल ने अपनी उम्मत को और दुनिया के तमाम लोगों को खिताब फरमाते हुए इरशाद फरमाया, ऐ लोगों, मजदूर की मजदूरी उसका पसीना सूखने से पहले अदा करो। आज जो मजदूर अपना पसीना सूखने से पहले मजदूरी हासिल कर लेता है, बताओ उस रहमत वाले पैगंबर को वो याद नहीं करेगा। विवाहों का क्या हाल था, उन्हें भी मनहूस कहा जाता, बल्कि हमारे हिंदुस्तान में तो दो कदम और आगे, अगर शौहर मर गया तो उसकी चिता पर जहां एक तरफ मुर्दा लाश जल रही है, वहीं बगल में जिंदा जिस्म भी जलाया जा रहा था। आप बताओ तो जरा, पैगंबर आज़म ने 25 साल की कड़ियल जवानी है, आप देखो हुजूर की 25 साल की कड़ियल जवानी। हमारे यहाँ नौजवान जब 25 साल का होता है तो जब उसकी शादी की उम्र आती है तो उसकी न जाने क्या क्या डिमांड होने लगती है। वो हजारों फोटोज देखता है, कभी नाक देखता है, कभी आंख देखता है, कभी रंग देखता है, कभी मालो मनाल देखता है, वो फैसले करता रहता है, करता रहता है। पैगंबर आज़म की उम्र 25 साल है और हुस्न का ये आलम है कि हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बैज़ादारी, हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बैज़ादारी, आंखें खूबा हमार आलम तू तन्हा दारी। या रसूल अल्लाह, सारे जहान का हुस्न आपके अंदर अल्लाह ने जमा फरमा दिया है। 25 साल की उम्र में सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 साल बेवा हजरत खदीजतुल कुबरा से निकाह करवाकर दुनिया को ये मैसेज दिया, ऐ लोगों, ये बेवाएं मनहूस नहीं है, इन्हें भी समाज में जीने का हक है, इन्हें भी जैसे आप लोग जिंदगी गुजारते हैं, इन्हें भी अपनी जिंदगी गुजारने का हक हासिल है। इस हुक्म का और इस ऐलान का हाल ये हुआ, सबसे ज्यादा फायदा तो हमारे मुल्क ने उठाया। पैगंबर आज़म का सदका है कि कई बेवाएं यहाँ प्राइम मिनिस्टर तक हो गई, बड़ी बड़ी पार्टियों की सदर तक हो गई। ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका है। एक अरब ने आदमी का बोलबाला कर दिया, एक अरब ने आदमी का बोलबाला कर दिया, खाक के जर्रों को हमदोशे सुरिया कर दिया, खुद न थे जो राह पर औरों के हाथी बन गए। क्या नजर थी जिसने मुर्दों को मसीहा कर दिया। ये पैगंबर आज़म के चंद औसाफ मैंने जिक्र किए हैं। पूरी रात अगर रसूलुल्लाह के औसाफ बयान किए जाए, रात छोटी पड़ जाएगी, औसाफ बयान नहीं हो सकती। अब आइए इसी तनाजुर, ये वो औसाफ है जिन औसाफ को खुसूसियत के साथ अहले खानकाह अपनाए। अहले खानकाह ये वो सारे औसाफ अगर खानकाह में चले आइए, साहिब सज्जादा को मालूम हो जाए कि कोई यतीम आए, तो रसूलुल्लाह की उस सुन्नत पर सबसे ज्यादा अमल खानकाह में हुआ करता है। साहिब सज्जादा उसके सर पे दस्ते शफ़क़त फेंकते हुए नजर आते हैं, कहते बेटा तुम्हें खानकाह में रहना है, खानकाह में रहो, तुम्हें कहीं पढ़ना है, तुम अपनी पढ़ाई का इंतजाम, तुम अपनी पढ़ाई करो, तुम्हारी सारी पढ़ाई अहले खानकाह बर्दाश्त करने के लिए तैयार है, के लिए तैयार है। और सूफिया के लिए औलाद नसबी जितनी अहमियत रखती है, औलाद रूहानी भी उतनी ही अहमियत रखा करती है। वो जितनी नजर औलाद नसबी पर रखते हैं और जितनी मेहनत औलाद नसबी की तालीम और तरबियत पर रखते हैं, उतने ही औलाद रूहानी पर भी किया करते हैं। आओ देखो, कोई खानकाह में चला आए, अल्लाह अकबर, नहीं पूछा जाता किस मसलक से तुम्हारा ताल्लुक है, नहीं पूछा जाता किस धर्म से तुम्हारा ताल्लुक है, नहीं पूछा जाता तुम कहां से आ रहे हो, आओ भूखे हो, खानकाह में लंगर चल रहा है, आओ बैठो खाना खाओ, अपनी भूख मिटाओ, चले जाओ। कोई रोता हुआ आता है तो खानकाह के अंदर जब शाहे रज़ा की चौखट पे आता है तो साहिब सज्जादा उसके आंसू को पोंछते हुए नजर आते हैं। वो रोता आता है और मुस्कुराता हुआ चला जाता है। वो दीदार गिरामी बता, अहले हक और अहले तसव्वुफ से ज्यादा
यतीमों का, मजदूरों का, बेवाओं का, कमजोरों का ख्याल रखने वाला कोई दूसरा नहीं है। अज़ीज़ान गिरामी मकाम, ये बुलंद क्यों है? अल्लाह ने इन्हें ये रुतबा क्यों अता फरमाया? बहुत से लोग आए और चले गए। मिट गया मुश्ताक दिल से ज़ख्मे यादें रफ्तगा, मिट गया मुश्ताक दिल से ज़ख्मे यादें रफ्तगा, फूल महंगे हो गए, कब्रें पुरानी हो गई, कब्रें पुरानी हो गई। अपना खून का जहां रिश्ता है वहां तो हाल यह है कि तीजा तक याद रखा, थोड़ा और आगे बढ़े तो 10वां तक याद रखा, थोड़ा और आगे बढ़े तो 40वें तक याद रखा, थोड़ी और मोहब्बत रही तो 20 तक याद रखा। इसके बाद कब्रें भी याद नहीं रहती है। शब बारात में जब चले जाते फातिहा पढ़ने तो किसी से पूछते इधर वाली दादा की इधर वाली। अब आप बताओ जरा, कब्रें पुरानी हो गई, फूल महंगे हो गए, लेकिन आओ देखो हजरत शाह रज़ा का ये आस्थाना है। कितने जमाने पहले आप यहाँ आराम फरमा है, ना आपकी कब्र पुरानी हुई है, ना आपके लिए फूल महंगा हुआ है। लोग अपनी अकीदतों का हाथ लेकर आपके दरे दौलत पे खड़े हैं, आपके आस्थाने पर खड़े हैं। पता चला शाह रज़ा की जात वो है जिसने अपने लिए जिंदगी नहीं गुजारी है, अल्लाह की रज़ा के लिए जिंदगी गुजारी है। अपनी जिंदगी को शरीयत के उस मनहज में गुजारा है जिससे अल्लाह की राजी है, जिससे रसूलुल्लाह की राजी है। और जब ये शान होती है तो फिर इनके नाम दुनिया में भी चमकते नजर आते हैं। और आखिरत का तो हाल ये होगा कि हदीस में आता है अल्लाह औलिया के लिए नूर के मिंबर बिछाएगा, नूर के मिंबर पर इन्हें बिठाया जाएगा। लोग देखकर रश करेंगे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, आका इरशाद फरमाते हैं कुछ लोग वो हैं जिन्हें नूर के मिंबर पर बिठाया जाएगा, जिन्हें अंबिया भी देखेंगे तो पूछेंगे मौला ये कौन लोग? सहाबा ने भी कभी सुना कि ऐसे लोग भी होंगे जिन्हें अल्लाह नूर के मिंबर पर बिठाएगा। तो सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह वो कौन होंगे? तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया तुम औलिया अल्लाह, वो औलिया अल्लाह होंगे, अल्लाह के दोस्त होंगे। सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह हम उन्हें कैसे पहचानेंगे, हम कैसे पहचानेंगे? तो अल्लाह के रसूल फरमाते हैं अल्लाह के वली वो होंगे जिन्हें देखते ही तुम्हें खुदा याद आ जाए, जिनकी गुफ्तगू तुम सुनो तो तुम्हें अल्लाह का कुर्ब मयस्सर हो जाए, जिनके पास बैठने से तुम्हारे दिल को सुकून मिलने लगे। जान लो यही अल्लाह का वली है। आज हम खानकाह में आते हैं और साहिब सज्जादा के पास बैठते हैं, अल्लाह वालों के पास बैठते हैं तो हमारे दिलों को भी सुकून मिलता है। हमें अल्लाह, हमारे दिलों में खौफ कौन डालता है? हमारे दिलों को अल्लाह से कौन करीब करता है? हमारे दिलों में खशियत इज़्ज़त कौन डालता है? तो आप कहेंगे हमारे शेख डालते हैं। जब बैठते हैं दुनिया की बातें नहीं करते, जब बैठते हैं मालो दौलत की बातें नहीं करते, वो हमेशा बताते रहते हैं ये काम करिए अल्लाह आपसे करीब हो जाएगा, तौबा कर लिया कीजिए, रातों को सजदे कर लिया कीजिए, अल्लाह के हुजूर कभी कभी अपने सर को झुका लिया कीजिए, अपनी आंखों को अपनी आंखों को नम कर लिया कीजिए। हम उनके पास जब बैठते हैं तो हमें यही जिक्र सुनने को मिलता है। पता चला यही तो बताया गया है कि अगर अल्लाह वाले के पास बैठोगे तो उसके बैठने पर तुम्हें अल्लाह का कुर्ब मिल जाएगा। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, आज हम सब हज़रत शाह रज़ा के इस उर्स में शरीक हैं और इसी उम्मीद से शरीक हैं कि जहां अल्लाह का वली रहता है वहां रहमत इलाहिया का नुज़ूल होता है। आखिरी बात कह के अपनी बात खत्म करूं। हज़रत महबूब इलाही की बारगाह में एक शख्स अर्ज़ किया हुजूर जिसे देखिए उसे ये ख्वाहिश है कि वो किसी अल्लाह वाले के पहलू में कदम रखे। लोग तमन्ना करते हैं ना कि जहाँ किसी अल्लाह वाले का आस्थाना हो वहीं मुझे थोड़ी सी जगह हमें भी मिल जाए। हुजूर ऐसा क्यों है? हर शख्स ये आरज़ू क्यों करता है? तो हुजूर फरमाते हैं कि गर्मी बहुत लग रही है, जरा पंखा जलो। तो वो पंखा चल रहा है लेकिन बड़े पशुपेश में है कि मैंने तो सवाल किया हजरत से और हजरत हमसे पंखा चला है। तो बड़ी देर के बाद हजरत ने फरमाया अच्छा ये बताओ ये पंखा किसके लिए चल रहे हो? उसने कहा हुजूर आपके लिए चल रहा है। अच्छा सच बताना हवा तुम्हें लग रही है कि नहीं लग रही है? बस करता हुजूर हाँ मुझे भी लग रही है। हजरत महबूब इलाही फरमाते हैं जहां अल्लाह का वली आराम फरमा होता है वहां अल्लाह की रहमतों की बारिश होती है। जहां बारिश अल्लाह वाले के लिए हो रही है वहीं कुछ छींटे अगल बगल भी पड़ जाते हैं, उनका भी काम बन जाता है। इसीलिए हर शख्स ये चाहता है कि अल्लाह वाले का कुर्ब मिल जाए और उनके आस्थाने के साए में थोड़ी सी
जगह मिल जाए। अल्लाह की बारगाह में दुआ गो हूँ मौला तबारक व तआला हम सबको शाह रज़ा के फैज़ान से मालामाल फरमा और हम सबको तसव्वुफ़ की राहों का मुसाफिर बना। वाखिर कलिमाती अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। माशाअल्लाह ये थे हज़रत सैयद शाह गुलाम गिलानी मौलावी रहमतुल्लाह। ये मौजिज़ा रसूले खुदा ने दिखा दिया, ये मौजिज़ा रसूले खुदा ने दिखा दिया, ये मौजिज़ा रसूले खुदा ने दिखा दिया कि मुट्ठी में कंकरों को भी मुट्ठी में कंकरों को भी कलमा पढ़ा दिया, मुट्ठी में कंकरों को भी कलमा पढ़ा दिया, ये मौजिज़ा रसूले खुदा ने दिखा दिया। और अल्लाह तारीफ के हवाले से ये शेर समाज फरमाए और ने आप सुनते रहते हैं। ये राहे खुदा में दिखे खदीजा ने मालो, राहे खुदा में दिखे खदीजा ने मालो जर, राहे खुदा में दिखे खदीजा ने मालो जर कि मक्के में हर गरीब का मक्के में हर गरीब का चूल्हा जला दिया, मक्के में हर गरीब का चूल्हा जला दिया, मक्के में हर गरीब का चूल्हा जला दिया। और एक शेर ऐसा है जो दुनिया के लिए पैगाम है। और उसके बाद दो शेर मंतवत के कि अपने गले लगा के नबी ने अपने गले लगा के नबी ने बेलाल को, अल्लाह वालों के यहाँ से ये पैगाम जाता है पूरी दुनिया वालों के लिए कि अपने गले लगा के नबी ने बेलाल को कि दुनिया से काले गोरे का झगड़ा मिटा दिया, दुनिया से काले गोरे का झगड़ा मिटा दिया, दुनिया से काले गोरे का झगड़ा मिटा दिया। और मिलाद मुस्तफा ज़हन में रखें कि बंजर जमीन पे खेती उगा दी गुलाब की, कहिए सुभान अल्लाह। बंजर जमीन पे खेती उगा दी गुलाब के कि कुएं के खारे पानी को मीठा बना दिया, कुएं के खारे पानी को मीठा बना दिया। और गुलाबों के लिए यहाँ से क्या चाहिए? दो शेर मंतबत के कि इतनी सी भीख मेरे शाह रज़ा, इतनी, अगर वाकई अच्छा शेर है तो सुभान अल्लाह कहिएगा, इनाम दीजिए चाहे ना दीजिए, वो हमारा काम होगा, एक भी नहीं कर दिया, कहिए सुभान अल्लाह। कि इतनी सी भीख मेरे शाह रज़ा मिले। और यही भीख मजबूत है जो मैं कहना चाहता हूँ कि इतनी सी भीख मेरे शाह रज़ा मिले कि लखनऊ से जो चलो तो दरे मुस्तफा मिले, जो चलो तो दरे मुस्तफा मिले, लखनऊ से जो चलो तो दरे मुस्तफा मिले। और ये विषय देखें इनके गुलाम सिलसिला दर सिलसिला, इनके
غلام سلسلہ در سلسلہ ملے کہ شاہ رضا ملے تو شاہ رضا ملے تو حبیب خدا ملے حبیب خدا ملے شاہ رضا ملے تو حبیب خدا ملے. اور یہ آخر شعر پورے جو ہے اتنے آئے ہوئے سامعین حاضرین ہیں ان کی جانب سے ہے. اگر واقعی اچھا شعر ہے تو ہمارے کہ سر پر غموں کی دھوپ بڑی تیز سر پر غموں کی دھوپ بڑی تیز ہے مگر سر پر غموں کی دھوپ بڑی تیز ہے مگر یا رب سبھوں کو دامنے یا رب ہمیں بھی دامنے شاہ رضا ملے. بہت دیر کے بعد آپ زندہ ہوتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ کافی جو ہے نچوڑنا پڑتا ہے اور کہتے ہیں کہ ٹٹولنا پڑتا ہے. زندگی آپ نے پیدا کی مرتا ہے تو یہ سبحان اللہ. شعر دیکھیں یہ آخری شعر مجھے دوبارہ پڑھنے جا رہا ہوں کہ سر پر اس خطر دور میں اگر اللہ والوں سے محبت ہم نے کیا تو واقعی بہت بڑی بات ہے. اس لیے قدم قدم پر ہمیں لوگ بتاتے ہیں کہ اتنی سر پر غموں کی دھوپ بڑی تیز ہے مگر سر پر غموں کی دھوپ بڑی تیز ہے مگر یا رب سبھوں کو دامنے یا رب ہمیں بھی دامنے شاہ رضا ملے یا رب ہمیں بھی دامنے شاہ رضا ملے. اتنی سی بھیک ہے میرے شاہ رضا ملے. لکھنؤ سے جو چلوں تو درے ایمان لا چکا ہوں آپ کی محبت میں گرفتار ہو چکا ہوں. آپ مجھے کچھ ایسی چیز دکھائے جس سے میرا ایمان بڑھ جائے. آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں تم کیا دیکھنا چاہتے ہو؟ اس دیہاتی نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو سامنے درخت ہے آپ اس درخت کو حکم دیجئے. یہ درخت آپ کی بارگاہ میں آ جائے. اللہ اکبر. درخت جائیں گے تو آپ سن کر آقا کریم نے اس درخت کو حکم دیا. درخت بھی اپنی قسمت پر لفظ کرنے لگا کہ آج تمام نبیوں کے ایمان کا بلاوا آ گیا ہے. آج اس نبی کا بلاوا آیا ہوا ہے جس کے صدقے میں اللہ کی عزت نے زمین بنایا, آسمان بنایا, چاند فرش, لوح قلم بنایا. اس نبی کا بلاوا آیا ہے. درخت اپنی قسمت پر لفظ کیا. دائیں جھوما, بائیں جھوما, آگے جھوما, پیچھے جھوما اور حضور کی خدمت میں حاضر ہو کر کے سلام کیا. اور پھر درخت کو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ وہ اپنی جگہ دوبارہ چلا گیا. جب دیہاتی نے یہ منظر دیکھا تو اس نے باضابطہ پکار کر کہا یا رسول اللہ آپ مجھے اجازت دیجیے میں آپ کا سر اور پاؤں چھوڑنا چاہتا ہوں. میرے مصطفیٰ نے اجازت آپ اول بھی ہیں, آپ اول بھی ہیں, آپ اول بھی ہیں, آپ ہیں آخری
या नबी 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 आप भी हैं आप हैं आखिर आप अव्वल भी हैं आप हैं आखिरी या नबी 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 आपके वास्ते सारी दुनिया बनी या नबी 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 आपके वास्ते सारी दुनिया बनी या नबी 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 कहते सुभान अल्लाह और बंद समात फरमाया कि बेकसों के मददगार है मुस्तफा बेकसों के मददगार है मुस्तफा आप मालिक हैं मुख्तार है मुस्तफा आप मालिक हैं मुख्तार है मुस्तफा आप जिसको भी चाहो करो जन्नती या नबी या नबी या नबी आप जिसको भी चाहो करो जन्नती या नबी या नबी या नबी या नबी सारा मिलकर अपने नबी का नाम ले ले जरा या नबी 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 और ये बंदे इस्तेमाल फरमाए कि इस ज़मीन में नहीं आसमां में नहीं या रसूलल्लाह इस ज़मीन में नहीं आसमां में नहीं आपके जैसा दोनों जहां में नहीं आपके जैसा दोनों जहां में नहीं देख कर आपको बोले रूहुल अमी या नबी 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 और आखिरी शेर में फरमा लिया नबी या नबी या नबी या नबी तारीफ शेर में फरमाया या नबी या नबी या नबी या नबी वो हिरनी का वाकया कि बस ज़मानत पे अपनी छुड़ा दीजिए बस ज़मानत पे अपनी छुड़ा दीजिए बच्चे भूखे हैं आका करम कीजिए बच्चे भूखे हैं आका करम कीजिए जाल में रोके हाँ जाल में रोके हिरनी ये कहने लगी या नबी या
نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شأن النبي الكريم محمد رسول الله. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. محمد مصطفیٰ نور خدا نام خدا تم ہو. تھوڑی سی بولنے کی عادت ڈالیے. محمد مصطفیٰ نور خدا نام خدا تم ہو. کہیے سبحان اللہ. محمد مصطفیٰ نور خدا نام خدا تم ہو. شہ خیر الورا صلی علی شان خدا. شہ خیر الورا صلی علی شان خدا تم ہو. علماء کرام کی خصوصی توجہ. شعر و شاعری کوئی آخری کوئی بہت آسان کام نہیں ہے، بہت مشکل کام ہوتا ہے شعر و شاعری کرنا. کتنا نازک شعر ہے کہ شاعر عشق کے سمندر میں غوطہ لگا کر کے بارگاہ نبی میں عرض کرتا ہے یا رسول اللہ علیہ السلام، خدا کہتے نہیں بنتی، جدا کرتے نہیں بنتی. خدا سمجھ میں آ رہی بات کو سبحان اللہ کہیے. عجیب و غریب معاملہ ہے. ابھی نبی کے تصرفات، ان کے اختیارات، ان کے پاور، ان کے کمالات کا اظہار کیا جاتا ہے تو نہ جانے وہ کیا کیا کہتے ہیں. اور یہ کتنا نازک شعر ہے. خدا کہتے نہیں بنتی، جدا کرتے نہیں بنتی. خدا کہتے نہیں بنتی، جدا کرتے نہیں بنتی. یا رسول اللہ علیہ السلام، خدا پر تم کو چھوڑا ہے وہی جانے کہ تم کیا ہو. خدا پر تم کو چھوڑا ہے وہی جانے کہ تم کیا ہو. آخری شعر ملاحظہ کریں. نہ ہو سکتے ہیں دو اول، نہ ہو سکتے ہیں دو آخر. اہل اسٹیج کی خاص توجہ. نہ ہو سکتے ہیں دو اول، نہ ہو سکتے ہیں دو آخر. نہ ہو سکتے ہیں دو اول، نہ ہو سکتے ہیں دو آخر. یا رسول اللہ علیہ السلام، تم اول اور آخر، ابتدا اور انتہا تم ہو. تم اول اور آخر، ابتدا اور انتہا تم ہو. اللہ کے ولی یہ شان رکھتے ہیں. کہیے سبحان اللہ. اللہ کے ولی یہ شان رکھتے ہیں. زمین پہ رہ کے فلک کی اڑان رکھتے ہیں. زمین پہ رہ کے فلک کی اڑان رکھتے ہیں. معزز حاضرین کرام، آئیے نہایت طریقت و محبت کے ساتھ گنبد خضرا کی جانب لو لگا کر لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیک دینے والے داتا، قبر کی کالی کوٹری میں کام آنے والے آقا، میدان محشر میں شفاعت فرمانے والے نبی، شب اسرا کے دولہا، نوبہار شفاعت، احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مقدس بارگاہ میں عشق و محبت کا اظہار کیجیے. اس قرینے سے حضور تشریف لے آئے مدینے سے. پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ایک مرتبہ نبی اور آل نبی کا اور پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ نبی والہ بارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. وقت اب یہاں سے شروع ہوتا ہے. 12:15 ہو گئے. انشاءاللہ 12:30 بجے محفل کا اختتام ہو جائے گا. صلاۃ و سلام شروع ہو جائے گا. ایک مرتبہ ہاتھوں کو دراز کر دیں. عرس شاہ رضا میں تمام آنے والوں کا یہ استقبال اور خیر مقدم ہونا چاہیے. بارگاہ شاہ رضا میں یا شاہ رضا المدد، یا شاہ رضا المدد. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں ارشاد فرمایا. ہم اور آپ بھی پڑھتے ہیں، تمام کلمہ پڑھنے والے پڑھتے ہیں. کسی مسلک سے تعلق ہو انسان کا، کسی عقیدے سے تعلق ہو انسان کا، کسی فرقے سے تعلق ہو انسان کا، اگر اس نے اپنے آپ کو صرف اور صرف
اور ذکر اذکار اور وظیفے کے طور پر بہت سارے لوگ یہ پڑھا کرتے ہیں لا الہ الا اللہ، بہت سارے لوگ ورد کیا کرتے ہیں، بہت سارے لوگ وظیفے کیا کرتے ہیں، ہم بھی کرتے ہیں، آپ بھی کرتے ہیں، بہت سارے لوگ نعرہ بھی لگاتے ہیں لا الہ الا اللہ، بڑا بلند آواز سے نعرہ لگائیں گے، لیکن اگر آپ یہ کہیں نعرہ تو ہم لگاتے ہیں، اس نعرے کا ثواب آپ کو ملے گا، لیکن آپ چاہیں کلمہ مکمل ہو گیا تو آپ کا بھی کلمہ ادھورا ہے، مکمل نہیں ہو پائے گا۔ کلمہ آپ کو جب مکمل ہوگا، کسی مسلک سے تعلق ہو آپ کا، کسی فرقے سے تعلق ہو آپ کا، جب تک پوری آیت مبارکہ آپ نہیں پڑھیں گے، لا الہ الا اللہ رات بھر آپ پڑھتے رہیں، دن بھر پڑھتے رہیں، جب آپ یہ کہیں گے محمد الرسول اللہ، تب آپ کا کلمہ مکمل ہوگا اور مکمل ثواب کے آپ حقدار ہوں گے۔ اب ترجمہ کیا ہوا؟ بہت سارے لوگ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، رات رات پڑھتے رہے، پوری زندگی پڑھتے رہے، پوری عمر پڑھتے رہے، لیکن آپ چاہیں مکمل ترجمہ کلمہ شریف کا ہو گیا، ابھی نہیں ہوا ہے۔ اب کچھ ہوئے جو عشق رسول میں ڈوب کر کے ترجمہ یہ کرتے ہیں نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اب اس کو یہ ترجمہ جو ہے کسی مولوی کوئی بھی ہو، کسی فرقے سے تعلق رکھتا ہو، کسی عقیدے کا تعلق رکھنے والا ہو، اس آیت مبارکہ کے اندر اس کو کوئی ایسا لفظ نہیں ملے گا، اس کو کوئی ایسا حرف نہیں ملے گا کہ وہ ترجمہ یہ کرتے محمد اللہ کے رسول تھے یا محمد اللہ کے رسول ہوں گے، چاہے وہ مجبور ہو کر کے کہے، چاہے وہ مسرور ہو کر کے کرے، اگر وہ ترجمہ کرے گا تو یہی کرے گا، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، محمد اللہ کے رسول ہیں۔ اور جب محمد اللہ کے رسول ہیں تو پھر بات ختم ہو گئی، جھگڑا تو صرف اتنا ہی ہے۔ جب آپ نے کہہ دیا محمد اللہ کے رسول ہیں تو بات ختم ہو گئی۔ معلوم ہوا اہل سنت والجماعت اور ان تمام بزرگان دین کی چوکھٹوں کا بوسہ لینے والا انسان جب یہ آیت مبارکہ پڑھتا ہے تو خوشی سے اظہار کرتا ہے یا رسول اللہ علیہ السلام قرۃ عینی بک، یا رسول اللہ آپ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہیں۔ درود پاک پیش کیا اللہ صلی علی سیدنا نبینا مولانا محمد بارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ آج بہت سارے لوگ تبلیغ کرتے ہیں، بہت سارے لوگ جہاد کرتے ہیں، اسلام کی دعوت دیتے ہیں، اور نبی کی تاریخ کا مطالعہ کریں، نبی کی تاریخ کے اوراق کو پڑھتے ہیں تو آپ دیکھیں اگر ہماری 40 سال کی عمر ہو جاتی ہے تو بڑے فخر سے ہم کہتے ہیں ہم 40 سال کے ہو گئے، کسی کی 50 ہو جاتی ہے تو اور تکبر سے اس کا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے، کسی کی 60 سال ہو جاتی ہے تو اور وہ بھول جاتا ہے، کسی کی 80 ہو گئی تو اور وہ بھول جاتا ہے، لیکن اگر کسی کی 1+ ہو گئی، اگر 100 کراس کر دیا تو اب سنچری مار دیا اس نے، معلوم ہوا اس کی برابری کا کوئی سامنے آنے والا نہیں ہے۔ اور نبی کی تاریخ کا مطالعہ کریں، ہم نے 100 کراس کر دیا ہے، لیکن کتنے لوگوں کو دعوت دی ہے، کتنے لوگوں کو نمازی بنایا ہے، کتنے لوگ جو خارج اسلام سے ان کو داخل اسلام کیا ہے، کتنے لوگوں کو کلمہ پڑھایا ہے۔ ہم 100 سال زندگی گزارتے ہیں لیکن کوئی ایسا انسان ہمارے نظر کے سامنے نہیں آتا ہے جو خارج اسلام رہا ہو، اس کو ہم نے داخل اسلام کیا ہو، اپنے کردار کی بنیاد پر، اپنے اخلاق کی بنیاد پر، اپنی گفتار کی بنیاد پر، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور نبی کی تاریخ کا مطالعہ کرو تو پتہ چلتا ہے نبی کی ظاہری زندگی کتنی رہی، 63 سال۔ ہمارے اور آپ کے نبی کی ظاہری زندگی 63 سال کی رہی، اور نبوت کا اعلان کب کیا؟ 40 سال کے بعد۔ اب 63 میں سے 40 نکال دیجئے تو صرف 23 سال کی قلیل مدت بچتی ہے۔ آپ دیکھیں وہ نبی ہمارے ہیں، وہ آپ کے نبی ہیں، ہم نے 100 سال محنت کی ہے، کسی کو نمازی نہ بنا پائے، ہم نے 100 سال محنت کی ہے، کسی کو داخل اسلام نہ کر پائے، ہم نے 100 سال محنت کی ہے، اپنے محلے اور اپنے گھر کو نہ سدھار پائے۔ اور نبی کی تاریخ کا مطالعہ کریں تو پتہ چلتا ہے 23 سال کی قلیل مدت میں نبی نے اتنی محنت کی ہے، نبی نے اتنی بھی شفقت کی ہے، نبی نے اتنا محنت کیا ہے کہ 23 سال کی قلیل مدت میں مشرق سے لے کر کے مغرب تک، شمال سے لے کر کے جنوب تک، ساری کائنات میں اسلام کے پیغام
اسلام کے جھنڈے کو عام کر دیا. آج ہم کہتے ہیں نبی سے محبت کس طرح کیا جائے ہم کو معلوم نہیں ہے. اور صحابہ کی تاریخ کا مطالعہ کریں تو پتہ چلتا ہے نبی نے کس طریقے سے تبلیغ کیا ہے. ایک مرتبہ اللہ کے پیارے محبوب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے حجرے مبارکہ سے نکلتے ہیں. کہاں تشریف لے جا رہے ہیں؟ اسلام کی دعوت دینے کے لیے, اسلام کی تبلیغ کرنے کے لیے, اللہ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے تشریف لے جا رہا. اللہ ساتھ میں کون ہیں؟ تمام صحابہ ہیں. وہ صحابہ جو نبی کے لب کو اگر حرکت ہو, اشارہ سمجھ لے تو اپنے دل اور جان کو قربان کرتے ہوئے نظر آتے تھے. وہ صحابہ نبی کی تاریخ کا مطالعہ کرو. جب صبح سے چلتے ہیں دوپہر ہو گئی, دوپہر چلاتی دھوپ ہو جاتی ہے. انسان جب تھوڑی دیر محنت کرتا ہے, تھوڑی دیر پیدل چلتا ہے تو اس کو تھوڑی سی تھکان محسوس ہوتی ہے. اس کا دل یہ چاہتا ہے تھوڑا سا آرام کر لیا جائے, جو چیز کھانے پینے کی ہو اس کو استعمال کر لیا جائے, پھر آگے کا سفر طے. یہی تو ہوتا ہے نا, ہم اور آپ سفر کرتے ہیں یہی ہوتا ہے. گھنٹہ 2 گھنٹہ پیدل چلے یا گاڑی سے چلے تو طبیعت یہ کرتی ہے تھوڑی دیر کھڑی کر دے گاڑی اور آرام کر لیں, پھر آگے کا سفر طے کیا جائے. اور جب انسان وہاں رکتا ہے تو ایسا نہیں خاموش بیٹھا ہے, اپنے حیثیت کے مطابق, اپنی معلومات کے مطابق, اپنے خیالات کے مطابق, اپنی ثروت کے مطابق اس کی خواہش یہ ہوتی ہے کچھ کھایا پیا جائے, طبیعت کو بہلایا جائے. اور نبی کی تاریخ کا مطالعہ کرے, نبی اسلام کے پیغام کو عام کرنے کے لیے حجرے مبارکہ سے نکلے ہیں. اللہ اللہ دوپہر ہو گئی. نبی کے تمام ساتھی, تمام صحابہ, وہ صحابہ جو ہر وقت نبی کے حرکت کو دیکھا کرتے تھے, نبی کا اشارہ ہو جائے, نبی کے لب حرکت کرتے, اپنے دل و جان کو قربان کرتے ہوئے نظر آتے تھے. اور نبی صحابہ سے کتنی محبت کرتے تھے. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ صحابہ جب دوپہر ہو گئی نبی کی بارگاہ میں صحابہ حاضر ہوئے, یا رسول اللہ علیہ السلام ہم لوگ صبح سے چلتے چلتے تھک چکے ہیں, اب میری خواہش یہ ہے, میری تمنا ہے یہ کہ اگر آپ کی اجازت ہو ہم لوگ یہیں پر آرام کر لیں. سامنے ایک درخت لگا ہوا ہے, اس کے سائے میں بیٹھ جائیں اور یہیں پر آرام کر لیں. نگاہ نبوت اٹھی, اللہ کے پیارے محبوب نے ارشاد فرمایا, اے صحابہ تم لوگ یہاں آرام کرو گے, کیا کچھ تمہارے پاس کھانے پینے کے لیے کوئی چیز ہے؟ اللہ اللہ. نبی تو صحابہ کے دل کی دھڑکنوں سے واقف ہیں, لیکن صحابہ سے کہلوا رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. صحابہ سے کہلوا رہے ہیں کہ صحابہ عشق کہہ دیں, مجھے بھی معلوم تو ہے ہی ہے, لیکن صحابہ سے دیکھیں کیا یہ کہہ رہے ہیں. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ علیہ السلام جب صبح ہم جلدی چل دیے تھے تو اتنی تو وہاں پہ اتنا تو وقت نہیں تھا کہ روٹی کے ساتھ کوئی دوسری اشیاء تیار کر لیا جائے, روٹی کے ساتھ کوئی دوسری چیز تیار کر لیا جائے, تب جا کر کے سفر میں وہاں رک کر کے اس کو تناول فرمایا جائے گا. یا رسول اللہ علیہ السلام اب لوگ جب صبح گھر سے چلے تھے تو وہی سوکھی روٹی لے کر کے آئے ہیں, وہی سوکھی روٹی اپنے اپنے رومال پر کھول کر کے سہارے صحابہ بیٹھ گئے. اللہ اللہ. نگاہ نبوت اٹھی, ہم دیکھ رہے ہیں آج اس دنیا کا انسان اگر 2 کتابیں پڑھ لیتا ہے, 2 وقت کی نماز پڑھتا ہے, تو وہ کہتا ہے نبی میری طرح ہے, نبی بھی نماز پڑھتے تھے, میں بھی نماز پڑھتا ہوں. قربان جائے صحابہ پر. وہ صحابہ جو اپنی نگاہوں سے نبی کے مقدس چہرے کا دیدار کر رہے ہیں, انہوں نے یہ نہیں گزش کیا, یہ نہیں گستاخی کیا. یا رسول اللہ علیہ السلام ہم یہاں سوکھی روٹی تناول فرما رہے ہیں, اس کے ساتھ کیا چیز کھائی جائے گی؟ صحابہ بھی تو آنکھ رکھے ہوئے ہیں, نبی کے بھی تو آنکھیں ہیں. اللہ اللہ. لیکن نبی کا دیکھنا اور ہے, صحابہ کا دیکھنا اور ہے, نبی کا سننا اور ہے, صحابہ کا سننا اور ہے. اللہ اللہ. نگاہ نبوت اٹھی, نبی نے ارشاد فرمایا, اے صحابہ تم دیکھ رہے ہو یہ سامنے شہد کی مکھی بھنبھنا رہی ہے, گویا وہ اپنی آواز میں یہ کہہ رہی ہے یا رسول اللہ علیہ السلام رب تبارک و تعالیٰ نے مجھے اتنی صلاحیت نہیں بخشی ہے, اتنی قوت سے نہیں نوازا ہے, اتنا طاقت نہیں عطا کیا ہے, میں اسی جو پیڑ میں ایک چھتا لگا رکھا ہے جس میں صاف و شفاف شہد موجود ہے, کسی کو میرے ساتھ میں بھیج دیجئے, وہ شہد لے کر کے آ جائیں. آپ کے صحابہ کو سوکھی روٹی کھاتے ہوئے مجھے برداشت نہیں ہو رہا ہے, وہ روز شہد لے آئے اور صاف و شفاف شہد کے ساتھ وہ روٹی تناول فرما
वाले। अल्लाह अल्लाह, वो सहाबा जब इरशाद फरमाया अल्लाह के प्यारे महबूब ने, सहाबा नबी की बारगाह में हाजिर हुए, नबी ने इरशाद फरमाया एक प्याला ले लो, और सहाबा ने ये गुस्ताखी नहीं की, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम इस शहद की मक्खी के पीछे जाने की क्या जरूरत है, न जाने ये क्या कह रही है, लेकिन नहीं नहीं, सहाबा के अकीदे पर कुर्बान जाइए, सहाबा की मोहब्बत पर कुर्बान जाइए, नबी का हुक्म हुआ है, अब शहद की मक्खी की वो भाषा नहीं समझ रहे हैं, वो लैंग्वेज नहीं समझ रहे हैं, वो ज़बान नहीं समझ पा रहे हैं, नबी समझ गए, नबी ने इरशाद फरमाया, सहाबा हुक्म की तामील कर रहे हैं। एक सहाबी प्याला लेकर के जैसे ही नबी की बारगाह से चलते हैं, शहद की मक्खी आगे आगे जा रही है, वो सहाबी कटोरा लिए हुए, प्याला लिए हुए उस शहद की मक्खी के पीछे पीछे जा रहे हैं। थोड़ी दूर जाने के बाद वो मक्खी जो बारगाह नबी से आई थी, वो जैसे ही शहद के छत्ते पर बैठती है, तमाम मक्खियां जो पूरे छत्ते को घेरे हुए थी, जैसे वो बारगाह मुस्तफा से वो शहद की मक्खियां करके बैठी, सारी मक्खियां एक तरफ हो गई, सारा साफ और शफाफ शहद सहाबी को दिखने लगा। सहाबी इशारा समझ गए, नबी ने इसीलिए मुझे भेजा है, शायद हो सकता है मैं प्याला इसके करीब करूं। जैसे ही वो सहाबी प्याला करीब करते हैं, फौरन उसमें साफ और शफाफ शहद आ जाता है। अल्लाह अल्लाह, वो सहाबी बारगाह मुस्तफा में आकर के वो शहद पेश कर दिया। अल्लाह के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया, ये शहद सारे सहाबा में तकसीम कर दो, सारे सहाबा शहद और रोटी तनावल फरमा लें। जब वो शहद ले करके सहाबी आए, पीछे से वो मक्खी फिर आ गई। बारगाह मुस्तफा में सहाबी ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम, जैसे आज तक का मामला है, मकसद जैसे ही हल हो गया अपना, आदमी दूसरे को भूल जाता है। वो सहाबी जो बारगाह नबी में शहद लेकर के आए हैं, वो शहद की मक्खी पीछे फिर आ गई। अल्लाह के प्यारे महबूब की बारगाह में सहाबी ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम, मैं साफ और शफाफ शहद ले आया, अब सारे सहाबा शहद और रोटी तनावल फरमा रहे हैं, इस मक्खी को दोबारा लाने की क्या जरूरत है। अल्लाह अल्लाह, बारगाह नबी में सवाल और जवाब किया था, उस मक्खी से अल्लाह के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया था, जब उसने अल्लाह के प्यारे महबूब की बारगाह में ये अरीज़ा पेश किया था, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम, किसी सहाबी को मेरे सामने भेज दीजिए, शहद बना, एक पेड़ में मैंने छत्ता लगा रखा है, वहां से शहद ले आए, तो मैंने उस वक्त इससे सवाल किया था, ऐ इस मक्खी तुझे बता शहद बनाती कैसे है। उस वक्त इस मक्खी ने कहा था, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम, इस वक्त सहाबा के सामने सूखी रोटी मौजूद है, सवाल और जवाब करने का वक्त नहीं है, पहले शहद बनाए, सारे सहाबा शहद और रोटी तनावल फरमाए, सवाल और जवाब होता रहेगा, लिहाजा उसका वो जवाब देने के लिए आई है। अल्लाह अल्लाह, बारगाह मुस्तफा में मक्खी हाजिर हुई, अल्लाह के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया, ऐ मक्खी तू ये बता शहद बनाती कहते हैं कैसे है। बारगाह मुस्तफा में मक्खी ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम, हम सुबह जब अपने छत्ते से निकलते हैं तो जंगल में चले जाते हैं, जंगल में जाने के बाद तमाम जो फूल होते हैं उनके रस को चूस लेते हैं, चूसने के बाद आकर के उसी शहद, उसी रस को, उसी शहद जो छत्ते में उगल देते हैं, उसी साफ और शफाफ शहद मौजूद हो जाता है, शहद बन जाता है। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह के प्यारे महबूब की मालूमात पर कुर्बान जाइए। अल्लाह के प्यारे महबूब ने इरशाद फरमाया, ऐ मक्खी तू ये बता, कोई जरूरी नहीं है जब जंगल में तुम लोग जाते हो तो तमाम फूलों का रस चूस करके लाते हो, तो सारे फूलों का रस मीठा ही हो, किसी फूल का रस मीठा होता है, किसी फूल का रस कड़वा होता है, किसी फूल का रस बदमजा होता है, किसी फूल का रस मीठा होता है। तुम ये तो बताओ, शहद के जो जायके होते हैं मुख्तलिफ तरीके के होते हैं, लेकिन तुम्हारा सारा का सारा शहद मीठा ही क्यों होता है। अल्लाह अल्लाह, अल्लाह के प्यारे महबूब ने जब इरशाद फरमाया, उस मक्खी ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम, आप हक फरमा रहे हैं, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, बात सिर्फ इतनी है कि मेरा एक सरदार है, जब हम इधर से खाली मुंह जाते हैं, जंगल तक पहुंचते हैं, तो बीच की जो मसाफत होती है, बीच की जो दूरी होती है, बीच में जितना वक्त लगता है, वो हम लोग खाली मुंह वक्त नहीं रखते हैं। इसीलिए कहा जाता है, इंसान जब अकेला हो तो उसको दिल में दुरूद पाक का जिक्र करना चाहिए। वो शहद की मक्खी ने अर्ज किया था, या रसूलल्लाह अलैहिस्सलाम, जब हम जो फूल अपने छत्ते से निकलते
ہوتی ہے، میرا ایک سرکار ہے، آپ پر درود پاک پڑتا ہے، ہم لوگ پھر اس کی پیروی کرتے ہیں، ہم لوگ پھر اس کی درود پاک کو دہراتے ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے، رب تبارک و تعالیٰ اس کی درود پاک کی برکت سے کڑوے پھولے کو رس کو میٹھے میں تبدیل کر دیتا ہے، بدمزہ پھول کے رس کو میٹھے میں تبدیل کر دیتا ہے۔ جو پھول میٹھا رس ہوتا ہے وہ تو میٹھا رہتا ہی ہے۔ معلوم یہ ہوا وہ ایک حیوان ہے، اس کا عقیدہ یہ ہے کہ ہم درود پاک پڑھ لیں تو کڑوے پھول کا رس میٹھا ہو جائے۔ ہم اس نبی کی امت میں ہیں، اگر صدق سے درود پاک پڑھ لیں گے تو رب تبارک و تعالیٰ ہمارے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دے گا اور ہمیں نجات کا پروانہ مل جائے گا۔ اسی لیے رب تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے محمد رسول اللہ، محمد اللہ کے رسول ہے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، سلطان مدینہ رحمت للعالمین، یا شفیع المذنبین، بھابیے میرا سفینہ، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، آپ کا تشریف لانا وقت بھی کتنا سہانا، جگمگا اٹھا زمانہ، حوریں گاتی تھی ترانہ، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات علیکہ، کیا کہوں آقا میں کیا ہوں، خواجہ کے در کا گدا ہوں، اور سرے غوث الورا ہوں، خادم شاہ رضا ہوں، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، جان کر کافی سہارا لے لیا ہے درد تمہارا، خلق کے باری خدارا، لو سلام آقا ہمارا، یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ، صلوات علیکہ، صلوات اللہ علیکہ، سیدی سلام